أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اس وقت سورہ انفال کی دو بہت اہم نازک آیتیں پڑھی گئی ہیں، آیت نمبر 39 اور آیت نمبر 40. یہ وہ دو آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے جہاد کے حکم کے بارے میں کچھ قوانین کو صاف صاف انداز میں بیان کیا ہے. یہ وہ دو آیتیں ہیں جو موجودہ زمانے میں دشمنان دین نے اس کو نشانہ بنایا، اور ان آیتوں کے ذریعے پوری دنیا میں مسلمانوں کے خلاف، اسلام کے خلاف جو ذہن سازی کی گئی وہ ان آیتوں کا غلط مفہوم بتاتے ہوئے کہ دیکھو، ایک طرف اسلام مسلمانوں کو یہ سکھاتا ہے کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں، دوسری طرف دیکھو اسلام میں جہاد بھی ہے. جہاد کیا ہے؟ جہاد مسلمان کسی کو زبردستی مسلمان بنانے کا نام. انہوں نے اس انداز میں لوگوں میں غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کی. ہمارا ملک آزاد ہو کر 70 سال ہوئے، ان سالوں میں بھی کتنی کوششیں ایسی ہوئی جو اس جیسی آیتوں کو لے کر کے قرآن کو، اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی. چند دنوں پہلے وسیم رضوی کے نام سے ایک آدمی سامنے آیا جس نے یہی وہ آیتیں تھیں جس کے مطلب کو غلط بیان کر کے قرآن اور اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی. انہی دو آیتوں کو آج ہم صحابہ کی تفسیر کے کو سامنے رکھ کر سمجھنے کی کوشش کریں گے. قرآن مجید کی جو تفسیر ہوتی ہے وہ اصل تفسیر وہ ہے جس کو صحابہ نے اور رسول اللہ نے بیان کیا. کوئی آیت نازل ہوتی تھی تو اس آیت کے نازل ہونے کا مطلب کبھی رسول اللہ خود بیان فرماتے، اس آیت کا یہ مطلب ہے، اس سے یہ مراد ہے. کبھی تو صحابہ کرام جو رسول اللہ سے سیکھتے تھے اس آیت کا مفہوم اور معنی بتایا کرتے تھے. ظاہر ہے یہی سب سے صحیح طریقہ ہے کسی قانون کو سمجھنے کا. بھارت کے قانون کو لائرز کے ذریعے ہی سمجھا جا سکتا ہے. اگر ایک عام آدمی قانون کو پڑھے اور اس کی اپنی منمانی تشریح کرے، کوئی دنیا اسے قبول نہیں کر سکتی. یہی انصاف کا تقاضا قرآن کے بارے میں بھی ہے اور ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے 39 آیت میں فرمایا وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونُ فِتْنَةً، کافروں سے لڑو، لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے. یہ فتنے سے کیا مراد ہے اور صحابہ نے اس سے کیا مراد لیا؟ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، فساد اور فتنہ ختم ہو جائیں اور سب اللہ کا دین قائم ہو جائے. فَإِنْ انتہو، اگر کافر باز آ جائیں، غلط کاموں سے رک جائیں، ظلم کو چھوڑ دیں، فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، وہ کیا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اچھی طرح دیکھ رہا ہے. وَإِن تَوَلَّوْا، اگر کافر روگردانی کریں، ظلم پر ظلم کرتے رہیں، فَعْلَمُوا، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مسلمانوں کو نصیحت کی، مسلمانوں تم اپنی تعداد کو کم دیکھ کر ڈرو مت، مسلمانوں اپنی تم طاقت کو کمزور سمجھ کر کے گھبراؤ مت. فَعْلَمُوا، تم جان لو، ان اللہ مولاکم، تمہارا مدد کرنے والا اللہ ہے.
نعم المولى ونعم النصير، سب سے بہترین مدد کرنے والا اللہ ہے اور سب سے بہترین حمایتی بھی اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ وہ دو آیتیں ہیں جس کو آج کی اس مجلس میں ہمیں سمجھنا ہے۔ اس آیت کو سمجھنے کے لیے ہمیں دو لفظوں کو سمجھنا ضروری ہے۔ ایک لفظ فتنے کا لفظ، تم لڑتے رہو اور لڑو جب تک کہ فتنہ ختم نہ ہو۔ یہ فتنے سے کیا مراد ہے؟ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهُ، اور سارا کا سارا دین اللہ کے لیے ہو جائے۔ یہ دین سے مراد کیا ہے، فتنے سے مراد کیا ہے اور دین سے مراد کیا ہے؟ پہلی، اس کی دو تفسیریں صحابہ سے منقول ہیں۔ پہلی تفسیر حضرت عبداللہ ابن عباس سے منقول ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ فتنے سے مراد کفر ہے، شرک ہے، دین سے مراد دین اسلام ہے۔ اس تفسیر کے مطابق اس آیت کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ نے مسلمانوں کو یہ حکم دیا ہے، وہ کافروں سے قتال جاری رکھیں، جہاد کو جاری رکھیں جب تک کہ کفر ختم نہ ہو جائے اور اسلام غالب نہ آ جائے۔ اس صورت میں یہ جو حکم نازل ہوا تھا، کیا یہ پوری دنیا کے لیے نازل ہوا تھا یا صرف مکے کے دائرے کے لیے تھا؟ اس بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے تھے، یہ حکم جو اللہ کا اترا ہے کہ اسلام مکے میں آیا، عرب میں آیا، اللہ یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں اب قیامت تک دین اسلام عرب میں باقی رہے۔ جب تک کفر سے عرب سے کفر ختم نہیں ہوگا، مسلمانوں کی ذمہ داری ہے وہاں دین قائم کرنے کے لیے وہ جہاد کرتے رہیں اور لڑتے رہیں۔ رہا باقی دنیا، ساری دنیا میں دوسرے مذاہب قائم رہ سکتے ہیں، وہ باقی رہ سکتے ہیں۔ یہ اس آیت کا مفہوم اور معنی ہے۔ گویا اس کا خلاصہ یہ ہوا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کے مطابق کہ اللہ نے سورہ انفال میں مسلمانوں کو ایک حکم دیا تھا کہ عرب میں اسلام آیا اور اللہ چاہتا ہے کہ ایک علاقے میں تو اسلام باقی رہے قیامت تک کے لیے، اور اس اطراف میں جتنا بھی کفر ہے اور کافری ہے ختم ہو جائے۔ یہ اللہ کا نظام ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ قانون چاہتا تو پورے دنیا میں نافذ کر سکتا تھا، لیکن اللہ ایسا قانون زبردستی والا پوری دنیا میں قائم نہیں کرنا چاہتا۔ جو جس مذہب پر جینا چاہتا ہے وہ جی سکتا ہے، وہ باقی رہ سکتا ہے، مگر جہاں اسلام آیا ہے وہاں اسلام ہی باقی رہ سکے۔ دوسرا مطلب، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ جو حضرت عمر کے بیٹے ہیں، اس آیت کی تفسیر فرماتے تھے۔ اس آیت میں جو فتنے کا لفظ استعمال ہوا کہ مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ تم لڑتے رہو، جہاد کرتے رہو جب تک کہ فتنہ ختم نہ ہو اور دین اللہ کا دین قائم ہو جائے، فتنے سے مراد وہ مکے کے مشرکین مراد ہیں جو دن رات مسلمانوں پر ظلم کرتے تھے، سزا دیتے تھے، اور پھر مسلمان جب ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تو مکے کے کافر خاموش نہیں بیٹھے، مدینہ پر حملہ کرنے لگے۔ مدینہ میں رہنے والے مسلمانوں کا پیچھا کر کے قتل کرتے، مدینہ پر حملے کی سازشیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مسلمانوں کو حکم دیا، تم مکے کے کافروں سے لڑو اور لڑتے رہو جب تک کہ یہ اپنے ظلم سے ظلم کو چھوڑ نہ دو۔ عبداللہ ابن عمر کی یہ تفسیر ہے کہ عبداللہ ابن عمر اس آیت کی یہ تفسیر بیان کرتے ہیں۔ اس میں اللہ نے مسلمانوں کو جو مدینہ میں رہنے والے حکم دیا کہ یہ مکے کے کافر جب تک تم مکے میں تھے تب بھی ستاتے تھے اور ظلم کرتے تھے، اور جب تم مدینہ ہجرت کر کے آئے تب بھی تم پر ظلم کرو۔ اب اللہ تمہیں اجازت دیتا ہے بلکہ حکم دیتا ہے، تم ایسے ظالموں سے لڑتے رہو جب تک کہ
ان کا غلبہ ختم ہو جائے، ان کا زور کمزور ہو جائے، ان کی طاقت کمزور ہو جائے، اور وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهُ، اور دین اللہ کا ہو جائے۔ یہاں دین سے مراد قہر و غلبہ ہے، کہ مسلمانوں کا غلبہ قائم ہو جائے تاکہ مسلمان ظلم سے محفوظ ہو جائے۔ یہ تفسیر ہے سادی سیدھی انداز سے قرآن مجید کی، صحابہ کے مطابق، مگر یہی وہ آیت ہے جو آج بھی سال دو سال میں، چھ تین چار مہینوں میں بار بار یہی آیتیں کوٹ کر کے مسلمانوں کے بارے میں غلط فہمی پیدا کی جاتی۔ اس دوسری تفسیر کے مطابق مطلب یہ ہوا اس آیت کا کہ مسلمانوں کو اللہ نے حکم دیا تو مکے کے کافروں سے لڑتے رہو جو مسلمانوں پر ظلم کرتے ہیں اور کرتے رہے، جب تک تم مدینہ مکے میں رہے، پھر مدینہ ہجرت کر کے گئے، یہ ظلم سے باز نہیں آ رہے، ان سے تم لڑو تاکہ یہ ظلم کو چھوڑ دو۔ جب یہ ظلم کو چھوڑ دیں گے پھر ان کے لیے آسانیاں ہو۔ یہی آیت کی تفسیر عبداللہ ابن عمر اپنے زمانے میں فرماتے تھے۔ ایک واقعے سے بھی اس کی تفسیر کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ایک زمانہ وہ بھی آیا عرب میں کہ عبداللہ ابن زبیر کی چند مہینوں کے لیے حکومت آئی تھی۔ عبداللہ ابن زبیر بہت نیک آدمی تھے، صحابی رسول تھے، اور اسی زمانے میں ایک ظالم بادشاہ بھی عرب میں مسلط ہوا جس کا نام حجاج ابن یوسف ثقفی ہے۔ حجاج ابن یوسف نے مسلمانوں پر، حتیٰ کہ مکے پر فوج کشی کر دی، وہ بھی مسلمان، حجاج ابن یوسف بھی مسلمان، عبداللہ ابن زبیر بھی مسلمان، مگر عبداللہ ابن زبیر کا مقام بہت اونچا، وہ صحابی رسول تھے۔ دونوں طرف مسلمانوں کی تلواریں کھنچ گئی۔ دو آدمی عبداللہ ابن عمر کے پاس آئے اور کہنے لگے، حضرت آپ دیکھ رہے ہیں مسلمانوں کے حالات کتنے گئے گزرے ہو، کہ ایک طرف عبداللہ ابن زبیر ہیں، ان کی جماعت ہے، دوسری طرف حجاج ابن یوسف ہے اور ان کی جماعت ہے، دونوں طرف مسلمانوں کی تلواریں نکل چکی ہیں، اور یہ مکے جیسے شہر میں ایسے حالات پیش آئے، اور آپ کس کے بیٹے؟ آپ عمر ابن خطاب کے بیٹے، آپ ایسے فتنوں کو کیسے برداشت کر سکتے ہیں؟ آپ کو میدان میں آنا چاہیے۔ عبداللہ ابن عمر نے فرمایا کہ دیکھو، اللہ نے ایک مسلمان کو، مسلمان کے خون کو بہانے کو حرام قرار دیا، میں اس لڑائی میں کسی طرف سے بھی شریک نہیں ہو سکتا، دونوں طرف مسلمان ہیں، میں شریک نہیں ہو سکتا۔ تو یہ آئے ہوئے دونوں لوگوں نے عبداللہ ابن عمر کو سمجھایا کہ آپ قرآن کی آیت نہیں پڑھتے، قاتلوہم حتی لا تکون فتنہ، لڑتے رہو جب تک کہ فتنہ ختم نہ ہو، یہ تو فتنہ ہے نا، یہ فتنے کو ختم کرنے کے لیے لڑنا پڑے گا۔ عبداللہ ابن عمر نے کہا، بے شک یہ آیت میں پڑھتا بھی ہوں اور اس پر عمل بھی کرتا ہوں، یہ آیت کا مفہوم جو تم سمجھ رہے ہو وہ نہیں ہے، میں تمہیں بتاتا ہوں، یہ آیت مکے کے کافروں کے ظلم پر اتری تھی، جب ان کا ظلم بڑھ گیا، اللہ نے ان کی ظلم کو مٹانے کے لیے یہ حکم اتارا تھا کہ مکے کے کافروں کے ساتھ لڑو جب تک کہ فتنہ ختم ہو جائے، وہ ظلم سے باز آ جائیں اور حق کا غلبہ ہو جائے۔ اب تم یہ چاہتے ہو کہ مسلمان مسلمان سے لڑیں، یاد رکھیں اس سے فتنہ پیدا ہوگا اور پھر غیر کا غلبہ مکے میں آ سکتا ہے۔ اس لیے جو تم سوچ رہے ہو اس آیت کا مطلب وہ نہیں ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا، اس تفسیر سے یہ معلوم ہوا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اس آیت کی یہی تفسیر بیان کرتے تھے، اس آیت میں مسلمانوں کو حکم دیا کہ تم مکے کے کافروں کے ساتھ لڑو یہاں تک کہ ان کی طاقت کمزور ہو جائے اور وہ ظلم سے باز آ جائے۔ اب ظلم سے باز آنے کی دو صورتیں، ایک صورت تو یہ ہے کہ وہ مسلمان بن جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مکے والے خود اس مسلمان ہو جائیں، بھائی بھائی ہو جائیں، اللہ رسول کی اطاعت اختیار کریں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ
ان دونوں صورتوں میں کسی کو قبول نہ کریں اور مقابل پر جمے رہیں، مسلمان نہ بنیں اور کفر پر ہی جمے رہیں اور ظلم کا ارادہ ہی کر لیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ فَإِن انتہو، اگر وہ باز آ جائیں، یعنی جو ظلم کر رہے ہیں ظلم چھوڑ دیں، توبہ کر لیں، مسلمان ہو جائیں، مسلمانوں کے ساتھ مل جائیں، تو فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے جو کچھ وہ کر رہے ہیں. اس آیت میں مسلمانوں کو یہ حکم دیا گیا کہ اگر مسلمان لڑے کافروں سے اور مکے والے مسلمان بن جائیں تو ان مسلمان بننے کی اب دو شکلیں، ایک تو یہ ہے کہ حقیقی معنوں میں وہ مسلمان ہو جائیں، دوسرا یہ کہ مسلمانوں کی طاقت کو دیکھ کر ڈریں، دل میں کفر رکھیں اور زبان سے اسلام ظاہر کریں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ دیکھو تمہیں ظاہر کے مطابق فیصلہ کرنا. ایک آدمی کہہ رہا ہے میں مسلمان ہوں تو وہ دنیا کے اعتبار سے مسلمان سمجھا جائے گا، کافر نہیں سمجھا جائے گا، اس کے دل میں نفاق ہے یا اس کے دل میں کفر ہے، اب تم کو فیصلہ کرنا نہیں چاہیے. اگر کوئی آدمی مسلمان ہو جائے اور پھر مسلمان ایسے آدمی پر ہاتھ اٹھائیں گے، ہاتھ اٹھانے والے مجرم ہوں گے، مجاہد نہیں ہوں. ایک آدمی مسلمان ہو گیا، وہ ظاہر میں مسلمان ہوا ہے یا حقیقی میں مسلمان ہوا ہے، وہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، وہ اللہ کا ہے اور اللہ کے بندے کا. دو حدیثیں اس موقع پر سمجھنے کی. ایک حدیث وہ ہے جو اس کو امام بخاری اور مسلم نے نقل کیا، دوسری حدیث وہ ہے جو ابو داود نے نقل کیا. امام بخاری نے ایک حدیث نقل فرمایا، ہمارے نبی نے فرمایا مجھے اللہ کی طرف سے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں اسلام کے دشمنوں کے ساتھ قتال کرتا رہوں یہاں تک کہ وہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو قبول کر لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں. جب وہ ایسا کر لیں گے تو ان کا خون بھی محفوظ ہے، ان کا مال بھی محفوظ ہے. ہاں یہ اور بات ہے کہ مسلمان بننے کے بعد انہوں نے کوئی جرم کیا، اس جرم کی سزا اسلام کے قانون کے مطابق انہیں ملے گی. ان کے دلوں میں اسلام ہے یا نہیں، ان کے دلوں کا حساب اللہ لے گا، وہ سچے دل سے اسلام قبول کر رہے ہیں یا منافق بن کر اسلام قبول کر رہے ہیں، وہ ان کے رب کا معاملہ ہے. اس حدیث میں، یہ حدیث آج کل سب سے زیادہ بدنام کیا جا رہا ہے اس آیت سے. آپ حضرات شاید سوشل میڈیا کو دیکھتے نہیں ہوں گے، ایک بڑی تعداد ایکس مسلم کے نام سے یوٹیوب پر، سوشل میڈیا پر، فیس بک پر بڑے نوجوانوں کی ٹیمیں تیار کی گئی ہیں اس جیسی حدیثوں کو سامنے رکھ کر کے اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ دیکھو اسلام تلوار اٹھانے کی تعلیم دیتا ہے اور جہاد کی اس طریقے سے ترغیب دیتا ہے کہ جب تک وہ کلیمہ نہ پڑھیں، نماز قائم نہ کریں، زکوٰۃ نہ دیں، خون نہیں محفوظ ہو سکتا اور جان محفوظ نہیں ہو سکتا. حالانکہ یہ ایک حدیث ہے، دوسری حدیث امام ابو داود نے نقل فرمایا، جس حدیث میں حضور نے یہ فرمایا کہ اگر اسلامی حکومت ہو، کوئی آدمی اپنے مذہب پر جینا چاہتا ہے، اسلام لانا نہیں چاہتا، اسے اختیار ہے کہ وہ اپنے مذہب پر جی سکتا. ہاں جزیرۃ العرب میں جو علاقہ حدود حرم کا کہلاتا ہے، وہاں کے لیے اللہ کا یہ قانون ہے، وہاں کافر داخل نہیں ہو سکتا. وہاں عام طور پر حرم کے باہر بھی یہ بورڈز لگے ہوئے ہیں، اس پر بھی بہت دنیا میں اعتراض ہوتا ہے. دنیا میں ڈیموکریسی آ گئی، بادشاہت آ گئی، ایک آدمی نیو یارک جا سکتا ہے، فنلینڈ جا سکتا ہے، ایک آدمی کو مدینہ جانے کی اجازت کیوں نہیں ہے، ایک آدمی کو مکہ جانے کی اجازت کیوں نہیں. اگر انہی سے الٹا پوچھا جائے کتنے تمہارے آرمی کے علاقے ہیں، کوئی عام آدمی کو جانے کی پرمیشن ہے؟ پوچھا جائے، ظاہر ہے
خود بھی کہیں گے اس ایریا میں ہم نے ایک انوائرمنٹ قائم کیا، ویسے ہی اللہ نے اللہ کی اپنے دھرتی پر ایک اسلامی نظام کا انوائرمنٹ، ایک عبادت کا ماحول، ایک ذکر کا ماحول، تلاوت کا ماحول ایک جگہ قائم فرمایا. کیا ضروری ہے کہ ہر آدمی وہاں چاہے؟ ہر جگہ ہر آدمی دنیا میں تو نہیں جاتا، اور اس کی جانے کی کوئی حکومت بھی پرمیشن نہیں دیتی. کیا ایک عام آدمی کیسے اسے پارلیمنٹ میں اجازت مل سکے؟ ظاہر ہے یہ صرف اسلام پر اعتراضات کے اعتراضات. ابو داؤد کی یہ حدیث ہے کہ کوئی آدمی اسلامی حکومت میں اپنے مذہب پر جینا چاہتا ہے، اسے جینے کی اجازت. اسلامی حکومت میں قانون کی بس اسے اطاعت اور فرما برداری کرنا. اگر کوئی آدمی اسلامی ملک میں رہتا ہے، اس پر اگر کوئی ظلم کرے گا، چاہے ظلم کرنے والا مسلمان ہو، اگر ایسے آدمی جو اپنے مذہب پر جی رہا ہے اس کو کوئی نقصان پہنچائے گا، تو حضور نے فرمایا قیامت کے دن اس مسلمان کے خلاف میں کھڑا ہو جاؤں گا اور ایک کافر کی حمایت کرے. ظاہر ہے اللہ کے نبی نے بھی جو دین دیا ہے وہ دین ایسا ہے جو قانون پر چلتا ہے، ایسا آزاد نہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا اگر مکے والے ظلم چھوڑ دیں، درست ہو جائیں، وہ مسلمان سمجھے جائیں، اور اگر وَإِن تَوَلَّوْا، اگر وہ روگردانی کریں اور مکے کے کافر نہ مانیں، تو مسلمانوں کو یہ نصیحت کی گئی کہ تم اپنی کمزور طاقت پر نظر مت کرو، تم اپنی کم تعداد پر نظر مت کرو، اللہ تمہارا مولا ہے، لڑو اللہ کی راستے میں جب تک کہ ظلم ختم نہ ہو جائے. فَعْلَمُوا، جان لو مسلمانوں، أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ، اللہ تمہارا حمایتی ہے، نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ، سب سے بہترین حمایت کرنے والا اور سب سے بہترین مدد کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے. اس میں مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ اللہ کی غیبی نصرت تمہارے ساتھ، ہو سکتا ہے تم تعداد میں کم ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم سامان کے اعتبار سے، طاقت کے اعتبار سے کمزور ہو، لیکن مسلمانوں اللہ تمہارے ساتھ ہے، اللہ کی غیبی مدد تمہارے ساتھ ہے، تمہیں ڈرنا نہیں چاہیے، اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو